अच्छा दुआ देखें, वो इंग्लिश में कहते हैं कि देयर इज़ नो स्मोक विदाउट फायर, कि आग ना लगी हो तो धुआं नहीं उठता। अगर धुआं उठ रहा हो तो इसका मतलब है कि कहीं आग लगी हुई है। तो ये जो कहा जा रहा है कि जी अफवाहें हैं, जिन सहाफ़ियों ने ये ख़बर चलाई है वही बेहतर जाने, तो देयर इज़ डेफिनेटली समथिंग बिहाइंड इट, कि कुछ ना कुछ तो चल रहा है। अच्छा, अब ये जो वो कुछ ना कुछ चल रहा है, इससे पहले भी हमने जब 26वीं तरमीम आखिर दम तक आप देखें कि गवर्नमेंट डिनाई करती रही कि जी कुछ नहीं हो रहा, कुछ नहीं आ रहा, कुछ नहीं हो रहा, और फिर किस तरह से रातों रात जो है वो तरमीम लाने की कोशिश की गई। तो ये तो इन डिनाइल रहेंगे। और एक चीज़ ये कि ये जो हाइब्रिड निज़ाम है, ये हाइब्रिड निज़ाम तो अवाम का नुमाइंदा नहीं है, अवाम का रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, अवाम की उमंगों का तर्जुमान तो नहीं, ये तो किसी और की उमंगों का तर्जुमान है, ये तो किसी और का लाया हुआ निज़ाम है। तो ये तो महज ये पुतले हैं, ये सियासी पुतले हैं, जो पुतली तमाशा जो कर रहा है, डोरियां तो उसके हाथ में है ना, वो इनको जिस तरह से भी नचाने की कोशिश करेंगे ये नाचेंगे। सही, इनके पास अपना इख्तियार नहीं है। जो वो नून लीग हो, वो पीपल्स पार्टी हो, जिस तरह से इलेक्शन यहाँ पे हुए, जिस तरह से बाकी मुल्क में हुए, या जिस तरह से पंजाब में हुए। अच्छा, एक क्यों लाई जाए, क्यों प्रेसिडेंट को हटाना, और क्यों ये बातें 27वीं तरमीम और ये वो चल रही हैं। देखिए, प्रेसिडेंट का ओहदा नो डाउट ये एक बहुत पावरफुल ओहदा होता है, हेड ऑफ स्टेट होता है, जो रियासत का सरबराह होता है, और बहुत ज़्यादा उसके पास मराहत होती हैं, बहुत ज़्यादा इम्यूनिटीज़ उसके पास होती हैं कि आप उसको जो उसको इम्यून करता है मुख्तलिफ किस्म की क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स से भी। तो उस ओहदे पे नो डाउट बहुत सारे लोगों की नज़रें होंगी। और फिर ये जिस तरह से ये हाइब्रिड, यानी ये तो कहा जा रहा है, और जो नून लीग के लोग खुद भी अब ये कह रहे हैं कि जी वो तो अभी तो मखसूस नशस्तों के बाद हमें सिंपल मेजॉरिटी तो नून लीग के पास आ गई है, उनको अब जो है वो पीपल्स पार्टी की शायद ज़रूरत नहीं है। ये मेरे ख्याल में डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार साहब ने कल परसों ये कहा था कि जी सिंपल मेजॉरिटी हमारे पास आ गई है, लेकिन फिर भी पीपल्स पार्टी जो है वो हमारी इत्तेहादी रहेगी, इत्तेहाद हमारा कायम रहेगा। लेकिन इत्तेहाद उस सूरत में कायम रहेगा जो पीछे जो लोग जिन्होंने ये सेटअप बनाया है, जिसको इन प्लेस किया है, उनकी थिंकिंग क्या है। इसमें कोई शक नहीं है कि इस वक्त मईशत जो है वो नंबर 1 प्रायोरिटी है, और ये शायद वो जो फैसला साज हैं उनको ये समझते हैं कि ये मुल्क की मईशत को इस जगह लाने में जो है वो किरदार वो सबसे बड़ा पॉलिटिशियन का है, कि ये इन्हीं सियासतदानों ने ही इसको मईशत को इस नहज पे लेके आए हैं। और शायद इसी वजह से ये जो हाइब्रिड निज़ाम जो पिछली कोशिश की गई थी इमरान खान के ज़माने में, उस वक्त भी ऐसा ही था। देखिए, ये कोई अगर कहता है ना कि ये इस वक्त जो है वो बड़ी हम आहंगी है सिविल और मिलिट्री, और ये तो इमरान खान साहब भी कहते थे, उसके ज़माने में भी यही बातें होती थी कि जी वो सेम पेज पे हैं, और सेम पेज पे, और बाकी पॉलिटिशियन को उनको जो है वो साइड पे करके कि नहीं जी इस वक्त आइडियल रिलेशनशिप है। तो हमेशा से आइडियल रिलेशनशिप ही होता है, ये नहीं सोचना चाहिए, बिकॉज वो जो इस मुल्क को चला रहे हैं, जिन्होंने ये सेटअप अभी लेके आए हैं, उनके माइंड में जो कुछ है, तो नो डाउट आपको उनके माइंड में भी ये होगा। एक तो ओहदा बहुत इम्पॉर्टेंट है, उसकी जो इम्यूनिटीज़ उसमें जो उसको हासिल हैं वो बहुत इम्पॉर्टेंट हैं, फिर उस हैसियत से आप जो कुछ कर सकते हैं वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो अब होगा ये कि जो अगेन इंटायरली स्पेकुलेशन है, लेकिन जो बातें चल रही हैं उसी के तनाजुर में हम बात कर रहे हैं कि अब वैसे तो सदर साहब को हटाना जो है बगैर इम्पीचमेंट के, उसको तो उस तरह से नहीं हटाया जा सकता, और इम्पीचमेंट वाला राउट तो मेरा नहीं ख्याल के किसी तरह से आएगा। लेकिन हाँ ये है कि सदर साहब के साथ जो है वो गिव एंड टेक किया जाए कि वो क्या लेंगे और क्या देंगे इस बदले में, तो फिर जो है वो हो सकता है कि कोई ऐसी चेंज जो है वो माजी में फैसला साजों के माइंड में मौजूद हो। जी इलियास साहब, आपको लगता है कि जिस तरह दुआ मैंने एक सवाल करना है जी, मैं आपको बाद में मौका दूं, अभी चलें जी आप कर लें। मैं नवीद साहब से बात करना जी ठीक है, कर लें जी।
میرا صرف یہ ہے کہ دیکھیں میں نے چارٹ نکالا ہے 123 انکلوڈنگ ریزرو سیٹس جو 13 قومی اسمبلی میں بحال ہوئی ہیں پی ایم ایل این پہنچی ہے. یہ 169 میجک فگر ہے سادہ اکثریت کا. یہ کیسے ہے؟ آپ کہہ رہے تھے نا کہ سادہ اکثریت حاصل ہو گئی ہے, وہ کیسے حاصل ہوئی؟ مجھے تو میرے پاس سامنے چارٹ پڑا ہے. ڈار صاحب کو کوٹ کر رہے تھے. نہیں سر, اس نے نہیں کہا, نہیں ڈار صاحب نے یہ نہیں کہا کہ ہمیں سادہ اکثریت. آپ نے بعد میں ان کا نام لیا کہ انہوں نے بھی یہ کہا. آپ اپنا سن لیں, میں اس لیے کویسچن اٹھا رہا. نہیں یہ رپورٹ ہوا میں اسی لیے کہہ رہا ہوں 123 ہمیں اس پہ جانا ہے جو نیشنل. میں اخبارات کی کیا سب کی میں سن بھی رہا تھا ان کو لائیو جی. 123 ہیں پی ایم ایل این کے. سادہ اکثریت کیسے ہو گئی؟ 169 چاہیے اور 74 پیپلز پارٹی کے ہیں. رانا صاحب جب تک سیم پیج ہے یہ 230 ہے, اس کو سمپل بھی چھوڑیں, یہ 230 ہے. 230 تو بن رہی ہے. میں تو کہہ رہا ہوں پی ایم ایل این کو سادہ اکثریت کیسے دے دی؟ پی ایم ایل این کے پاس ہی 230 ہے بس, اور کچھ نہیں. پیج سیم ہے, انہی کے پاس ہے. سب کے پاس ہے, وہ سب کے پاس ہے, سب کے پاس ہے. نہیں وہ جن کے پاس ہے وہ جس کو چاہیں گے دیں گے. الیاس صاحب موقع لیں. ابھی جو صورت میں یہی کہہ رہا ہوں, ان کا فیصلہ اب تک تو یہی ہے جو میں نے آپ کو اپنی انفارمیشن پہ کہا. لہٰذا ٹھیک ہے آپ 169 کر دیتے ہیں, اپنی مرضی ہے. وہ کیا کریں گے جب آپ نہیں کر دیا؟ الیاس صاحب اچھا, جب طبیعت ناساز ہوئی تھی زرداری صاحب کی, پریزیڈنٹ صاحب کی, تو اس وقت بڑی باتیں تھیں کہ چینج کرنے کے لیے 2-3 نام بھی آئے تھے. تو اس کے بعد جو تھا وہ ساری صورتحال جب کلیئر ہو گئی تو اس کے بعد کوئی ابھی چینج کرنے کی باتیں, یہ جو پرانی باتیں ہیں ان کو لے کے چلا جا رہا ہے کہ جی چینج کرنے کی باتیں. تو جو اس پر جو میڈیا کے چند دوست ہیں وہ بالکل کہہ رہے ہیں کہ جی بالکل اس بات بالکل ٹھیک ہے. اور جہاں تک جو اتحاد کی بات ہے کہ ان کا آپس میں اتحاد دیتا ہے, ان کا اتحاد اسی طرح چلے گا کیونکہ دیکھ لیں پنجاب میں بھی چل رہا ہے. پنجاب میں جو ان کی ڈیمانڈس تھی وہ جو کہ ہمیں چیزیں جو ملیں وغیرہ, وہ پنجاب میں بالکل صورتحال اسی طرح ہے. ان کی کوئی ڈیمانڈز وغیرہ وہ پوری نہیں ہوئی پیپلز پارٹی کی, اور پیپلز پارٹی پھر بھی ان کے ساتھ چل رہی ہے. تو اب جو صورتحال جس میں سیٹیں زیادہ ہوئی ہیں تو ابھی اکثریت تو نہیں ہے ایسی کہہ سکتے, لیکن جو صورتحال ہے یہ پھر بھی ساتھ ہی چلیں گے. کیونکہ کل ڈار صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ نائب وزیر اعظم ہیں, انہوں نے کہا کہ جی ہم بالکل ساتھ اتحاد چلے گا اور بالکل ساتھ لے کے چلیں گے. لیکن اس میں ابھی کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ کچھ دیکھنے میں آ رہی ہے کہ جی ان کے آپس میں اختلافات, ان کے اختلافات ہیں بالکل بیچ میں ہیں, لیکن آپس میں جب یہ ملتے ہیں تو پھر بات چیت. آپ دیکھ لیں, آپ کافی عرصہ ہو گیا ہے کہ بلاول صاحب نے بھی کوئی ایسی بات نہیں کی ان کے ساتھ. ظاہر ہے اس وقت ان کو پتہ ہے کہ ان کو ساتھ چلنا ہے, تو بالکل گورنمنٹ کے مزے وہ بھی لے رہے ہیں. اگر پچھلے دنوں باتیں ہوئی اس کی بھی بڑی تردیدیں آئیں کہ جی وہ اپنی سیٹیں لینا چاہتے ہیں, یعنی کہ وزارتیں لینا چاہتے ہیں. تو وزارتوں کی جو بات چیت ہو رہی تھی اس میں بھی کوئی ایسی بات چیت نہیں, ان کی دونوں طرف سے تردید ہوئی, پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی اور اس طرح. لیکن یہ اسی طرح چلیں گے جیسے ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کو ساتھ لے کے کھینچ کے ایک دوسرے کو ساتھ چلیں گے. لیکن جہاں ضرورت پڑے گی, جہاں دیکھیں گے کہ مسلم لیگ اسٹرانگ ہوتی تو مسلم لیگ پھر جیسے پہلے ان کی باتیں مان لیتی تھی, اب ان کی باتیں پھر نہیں اس طرح مانیں گے. تو ظاہر ہے پیپلز پارٹی کو بھی اس بات کا ادراک ہے کہ اپنے آپ کو انہوں نے اپنی بقا کے لیے اپنے آپ کو پنجاب میں بھی اور سندھ میں بھی اور کے پی میں رکھنا ہے. تو بلوچستان اگلے الیکشن میں سیٹیں لینی ہے تو ان کو کچھ نہ کچھ ضرور کرنا پڑے گا تاکہ یہ اپنے آپ کو کریں گے. ظاہر ہے زرداری صاحب نے آ لاہور میں پہلے بھی ڈیرے لگائے اور ملاقاتیں کی, لیکن ان کو اس طرح کے نتائج حاصل نہیں ہوئے جس پر انہوں نے اپنا جو الیکشن تھا سیالکوٹ کے الیکشن پر انہوں نے بڑی بات چیت کی, اپنا دیکھا کہ کوئی ان کو اس طرح نہیں, ووٹ بینک ان کا اس طرح بڑا نہیں ہے جس طرح بڑھنا چاہیے. کیونکہ پنجاب میں مسلسل جو دیکھ لیں, لاہور میں بھی الیکشن ہوا, ان کو بلاول صاحب کو بھی ادھر سے لڑایا گیا, لیکن اس کو وہ خاطر کا رزلٹ نہیں مل رہے جس طرح کے ہونے چاہیے. اور باقی جو دوسری بات ہے کہ نواز شریف صاحب کا ملنا وہ عجیب ہی سی بات ہے, کیونکہ نواز شریف صاحب اس وقت تو کوئی نہیں جائیں گے. وہ پہلے جو تھا کہ حادثہ ہوا تو اس طرح, اس وقت تو وہ بالکل ایک مخالف ہیں کیونکہ وہ فارم 47 کی بات کرتے ہیں تو وہ بات سننا نہیں چاہتے. تو یہ جو بات ہے یہ بالکل یہ اڑا دیتے ہیں, کوئی نہ کوئی بات اڑا کے تاکہ اس کو چلاتے رہتے ہیں. لیکن یہ جو دوسری طرف ہے کہ صورتحال ہے ایسے ہی ہے کہ ملک میں اس طرح سیاسی طور پر مستحکم ہونے کے لیے ضرورت ہے جو آپس میں ایک دوسرے کو ساتھ لے کے چلنے کے لیے, لیکن اس میں کوئی یہ نہ مذاکرات کا ابھی تک ایشو ہوا. حالانکہ پیپلز پی ٹی آئی کی جانب سے مذاکرات کی گورنمنٹ کو کہا گیا ہے, نہ اسٹیبلشمنٹ آتی نہ پی ٹی آئی. آپ کو پوائنٹ آ گیا برل جی.
खबरें थी डियाला जेल जाने वाली नवाज शरीफ साहब की, और जरदारी साहब की सदारत जो है वो ख़तरे में है और किसको तकलीफ़ है इस पर हमने बात की है। राय आपने एक्सपर्ट्स की जान ली। अभी एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे। लियारी सानी से मुतल्लिक हम सवाल उठाएंगे। क्या साने का ज़िम्मेदार सिर्फ सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है? क्या सिंध हुकूमत इससे बरी ज़िम्मा है? इस तमाम मामले पर बात करते हैं ब्रेक के बाद।